अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़लहू। अपना अमल खुद बने में आप सबको खुश आमदीद। बातनी आँख को रोशन कैसे किया जाए, तीसरी आँख को कैसे खोला जाए, मुराक़बे की मुकाम को कैसे हासिल किया जाए, इस पे लोग सोचते तो हैं, बात तो करते हैं, लेकिन जब मेहनत की बात आती है तो फिर पीछे हट जाते हैं। क्योंकि लगता ऐसा है कि जब हम बातनी आँख खोल देंगे, सबसे पहले हम ख़जाने पालेंगे, दूसरी चीज़ पहाड़ों के अंदर क्या है वो चीज़ देख लेंगे, तीसरी चीज़ किसी के दिल में क्या है हम उसको हासिल कर लेंगे, हम उसको पा लेंगे। और ऐसी लतादात उनके जहन में ख़यालातों का एक पूरा पहाड़ बन जाता है, एक पूरी गठली बन जाती है कि जब बातनी आँख हमारी रोशन हो जाए तो हम उससे ये करेंगे वो करेंगे। मतलब ये कि पहले क्लास में बैठे हुए मेट्रिक के ख़यालात अपने दिल व दिमाग में लाना, दरमियाने रास्ते को वो तो उस वक्त समझ लेता है कि हाँ 10 साल की मेहनत है, लेकिन यहाँ पे वो मेहनत वो नज़रअंदाज कर देता है। कहने का मतलब ये है, एक बच्चा है, वो एक पहली जुमात में बैठ गया, लेकिन उसके वालिदैन ने उससे कहा है कि अगर आप मैट्रिक तक पढ़ोगे हम आपको साइकिल ला के देंगे, हम आपको गाड़ी ला के देंगे, हम आपको ये इनाम ला के देंगे, आपकी महबूब चीज़ ये है तो हम आपको ये ला के देंगे। बच्चा खुश हो जाता है, लेकिन बच्चे को पता है कि मैंने हर क्लास में 1 साल गुजारना है, इसी तरह 10 साल हो गए, और अगर इन 10 साल में मैंने जो मेहनत करनी है वो नहीं की और मैं फेल हो गया तो मैं 10 के बजाय 13-14 साल भी मेहनत मुझे करनी पड़ेगी। तब मेरा महबूब मतलूब पसंदीदा चीज़ की जो डिमांड है वो मुझे मिल जाती है, मुझे मिल जाएगी। और उसी के लिए, उस एक पल के इंतज़ार के लिए वो 10 साल तक बैठ जाता है, 10 साल तक वो पढ़ाई कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर इस बात का थोड़ा अपोजिट मतलब है, थोड़ा अपोजिट सा माना है कि यहाँ पर एक शख्स जिसके पास जाते हो वो आपसे कहता है कि भाई बात नहीं, आँख तो खुलेगी, रोशन होगी, लेकिन इसके कुछ डाउट है, कुछ टाइम है, उस टाइम से पहले आपको नहीं खोल सकती। ये बात याद रख लेना कि मुराक़बे के बातनी आँख के 100 सीढ़ियाँ हैं। इब्तिदा जो होती है 15 सीढ़ियों तक इंसान बआसानी चला जाता है, 16 से वापस गिर जाता है। और ये क्यों, इसका अंदाज़ा ये समझ ले कि एक ऐसी मोड़ पे इंसान आ जाते हैं कि वहाँ पे उसको हक़ और बातिल में फ़र्क करना इतना मुश्किल हो जाता है कि वो सब कुछ छोड़ देता है, लेकिन कहते मैं तो कर रहा हूँ। लोगों के साथ ज़्यादती करता है, कहते मैं तो अच्छाई कर रहा हूँ। लोगों को तकलीफ़ देता है, कहते मैं तो उसके फ़ायदे के लिए कर रहा हूँ। तो यहाँ पे हक़ और बातिल अपनी उरूज पे आ जाते हैं, इसलिए इस स्टेज से लोग आगे जा ही नहीं सकते, उमूमन की बात है। फिर 16 को अगर जो बंदा क्रॉस कर लेता है तो उनमें एक चीज़ जो आती है वो होती है खामोशी। खामोशी उसमें आ जाती है, खामोशी ऐसी छा जाती है कि वो ख़ुद को बेबस, नाकारा और ऐसी ऐसी चीज़ों पे रख लेता है कि उनके गुमान भी नहीं होती। और इसके बाद आगे जो स्टेज आती है वो होती है डायरेक्ट 100। अब 50, 60, 70 उस तमाम के तमाम इन ही स्टेज में कवर हो जाती है, क्योंकि ये जो खामोशी वाला स्टेज है ये कई अरसे तक चलता है। अब यहाँ पे बात नहीं आँख को रोशन कैसे किया जाए, तो इसके मुख्तलिफ़ तरीक़ाकार हैं। इनमें से सबसे बड़ा, सबसे बेहतरीन, सबसे अच्छा मुर्शिद का तरीक़ा है कि मुर्शिद के पास जाके उनकी ज़िंदगी, उनकी जद्दोजहद, उनकी जो कोशिश है उस कोशिश को अपना कोशिश समझ के उनके साथ आप बैठ जाएं और अल्लाह अल्लाह करने लग जाए, उनकी खानक़ाह पे खिदमत करने लग जाए, उनकी हाँ में हाँ करने लग जाए। तो एक वक्त आता है कि उन्होंने जो 10 साल मेहनत की है, जो 20 साल मेहनत की है, उस मेहनत को आपको करना नहीं पड़ता और आप वो चीज़ वक्त से पहले पा लेते हो। यानी कि बच्चे के सामने 10 साल की पढ़ाई है, लेकिन ऐसा काम दूसरी तीसरी जमात में ही कर लेता है कि उनके वालिदैन खुश हो जाता है कि बच्चा समझदार है, बच्चा पढ़ाई कर सकता है। अब खुदा न खास्ता आगे जाके कोई नुकसान ना हो जाए, कोई इनके दरमियान में पेल ना हो जाए, कोई और रास्ते पे ना भटक जाए,
اس ڈر سے بچنے کے لیے ان کو پہلے ہی وہ چیزیں دی جاتی ہے، صرف وہ 1-2 سال کی محنت۔ یعنی کسی بچے کو کہا گیا کہ جب تک آپ میٹرک پاس نہیں کرو گے آپ کو ہم سائیکل لا کے نہیں دیں گے، لیکن جب والدین اس کی محنت کو دیکھتے ہیں، لگن کو دیکھتے ہیں، اور یہ ڈر آ جاتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ 5ویں کے بعد اس کا یہ جستجوی ختم ہو جائے اور یہ تعلیم میں پیچھے نہ رہ جائے، لہٰذا اس کو پہلے دوسرے سال میں ہی وہ چیز لوٹا دیا جاتا ہے، نہ کہ 10 سال انتظار کیا جاتا ہے۔ یہی معاملہ مرشد کے ساتھ بھی ہوتا ہے۔ جب وہ دیکھتا ہے کہ یہ محنت کرنے والا ہے، خدمت کرنے والا ہے، خلوص رکھنے والا ہے، تو جو چیز آپ کو 10 سال کے بعد دینے والی ہے وہ آپ کو 1 سال کے بعد مل جاتی ہے، کیونکہ محنت اس نے کی ہے، چیز اس کے پاس ہے، لیکن آپ کے امتحان کے لیے اس چیز کا اندازہ لگانے کے لیے کہ یہ کتنے پانی میں ہے، کتنی گہرائی میں جاتا ہے، تو مرشد وہ شخص آپ کو پہلے ہی وہ چیز دیتے ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی اور آ جائے، اس کے دل میں بدگمانی پیدا کر لے، دل میں حسرت ڈال دے، دل میں کوئی اور چیز ڈال دے۔ ایک قطرہ، ایک لمحہ اس کو پہلے سیڑھی میں دی جاتی ہے، ایک لولی پاپ سمجھ لے، ایک میٹھی ٹافی سمجھ لے کہ یہ اسی میں چلتا رہے، اور 1 سال یا 1 مہینہ یا 1 دن یا 1 گھنٹے کے بعد پھر وہ دوسرا ان کو ایک چیز دیتی ہے، اور اسی طرح وقت سے پہلے انسان کو وہ چیز دی جاتی ہے، لیکن محنت پہ۔ اس لیے 40 دن کا چلہ اسی لیے کروایا جاتا ہے، ورنہ چلہ 41 دن کا، 91 دن کا، 123 دن کا، اور اسی طرح 313 دن کے چلے ہوتے ہیں، لیکن 41 دن کا اس لیے کروایا جاتا ہے کہ پہلے مراحل میں اس کو کچھ مل جائے تاکہ یہ آگے بڑھ کے بآسانی چلے کر سکے، ایک ان کو خوشنودی دی جاتی ہے۔ یہ طریقہ ہوگا۔ اب دوسرا اس سے بھی شارٹ کٹ طریقے جو لوگ آزماتے ہیں، وہ باطنی آنکھ کا سرما لیتے ہیں، باطنی آنکھ کے تعویذات استعمال کرتے ہیں، باطنی آنکھ کے لیے بہت ساری چیزوں کا اہتمام کرتے ہیں، تو یہ بھی صحیح ہے، لیکن اس کے ساتھ اگر باطنی آنکھ کا سرما لینا ہے، استعمال کرنا ہے، اس کے ساتھ آپ کو تعویذ کا بھی اہتمام کرنا پڑے گا، تعویذ بھی لینا پڑے گا، اس کے ساتھ آپ کو پانی بھی لینا پڑے گا، کیونکہ باطنی آنکھ صرف آنکھوں کی روشنی، یعنی جو ہمارے چہرے کی آنکھ ہے وہ روشنی ضروری نہیں ہوتی ہے باطنی آنکھ کے لیے۔ اندھے جو لوگ بینا ہوتے ہیں، جن کو نظر نہیں آتا، ان کی باطنی آنکھ بڑی تیز ہوتی ہے، بڑی جلد کھلتی ہے، اور چھٹی حزب ہم کہتے ہیں، وہ بہت جلد کام کرتا ہے، کیونکہ وہ جو دیکھتا ہے وہ دل کی آنکھوں سے دیکھتا ہے، لہذا لوگ سرما کرتے ہیں، لیکن اس کے لیے پانی یا ایسی تعویذات کا اہتمام جو ہمارے اندر سے اس غلاظت کو ختم کر لے، اس نحوست کو ختم کر لے، ان ناکارہ چیزوں کو ختم کر لے، ایک صاف شفاف دل بن جائے۔ تو جب دل ہی صاف شفاف ہو جائے گا تو تمام چیزیں ہمارے سامنے خود بخود کھل کے آ جائے گی۔ جو لوگ غیر مسلم ہوتے ہیں اور ایک کلمہ پڑھ لیتے ہیں بڑی عمر میں، ان کے سامنے چیزیں ساری کی ساری نظر آتی ہیں، بعد میں وہ ان کو سمجھتی نہیں ہے، ان کو سمجھانے والا کوئی نہیں ہوتا، آہستہ آہستہ یہ دب جاتی ہے، تھم جاتی ہے۔ ہمارے ایک جاننے والا ہے، ایک شخص ہے، وہ نان مسلم تھا، چھوٹا بچہ تھا، غالباً 15 سال کے قریب تھا، اور ایک ایسی جگہ وہ مسلمان ہو گیا تھا جہاں ہمیں پتہ ہے کہ بہت سارے اولیاء جنات، بڑے بڑے صلحاء جنات، بزرگ جنات رہتے ہیں، پتہ ہے ہمیں، اور ہم ان کو اعمال کا ہدیہ بھی دیتے ہیں، لیکن جب وہ مسلمان ہو گیا تو دوسرے تیسرے دن ہی اس نے ہمیں ان جنات کے خلیے، ان کے انداز، اور جن کو ہم ہدیہ بیچتے تھے، ان کی ساری شکل و صورت بیان کر دی کہ وہ دیکھ، آپ لوگ جس کو بیچ رہے ہو پلا جگہ وہ بیٹھا ہوا ہے، اور ابھی بھی جس نے یہ خوشبو دی ہے، یعنی ہماری ایک ترتیب تھی کہ ہم وہاں خوشبو رکھتے تھے، ایک پورا سسٹم ہے وہاں پہ، تو وہ سارے نظر آ رہا ہے اور سب بتا رہا تھا کہ یہ دیکھ، وہ اس طرح ہے، اس طرح ہے، اس طرح ہے۔ کیوں نیا مسلمان ہو گیا تھا، نان مسلم تھا، وہاں اس نے مسلمان ہو گیا، اور کچھ دن کے بعد ان کو تمام نظام جو ہمیں پتہ تھا کہ یہاں پہ ہیں، بتایا گیا تھا کہ یہاں پہ ہیں، آپ لوگوں نے صرف اعمال کرنے ہیں، ان کو ہدیہ دینا ہے، ان کو خوشبویات دینا ہے، ان کو تمام کی تمام چیزیں نظر آنے لگی، کیونکہ اس نے کلمے کی وجہ سے اپنے دل کو صاف کیا اور صرف ایک دفعہ کلمہ پڑھا۔ لیکن مسلمان ایک دفعہ کلمہ پڑھتا ہے، اس کا دل صاف کیوں نہیں ہوتا؟ یعنی مسلمان پہلے سے ہے اور ایک دفعہ کلمہ پڑھتا ہے، تو ہم نے اپنے کلمے کے اوپر اور اتنے مہریں لگائی ہیں کہ اس اصلی کلمے کو نکالنے کے لیے ہمیں پتہ نہیں کتنے کلمے پڑھنے پڑتے ہیں، لیکن اگر سچے دل سے ایک دفعہ بھی کلمہ پڑھ لیتا ہے نا، تو اس کی بات ہی اور ہوگی، اس کے اوپر یہ نظام عالم اور عجیب طرح سے کھل جائے گا۔
تو اس لیے جو سرمے کی باتیں کرتا ہے سرما ضروری ہے، یہ نہیں کہ ضروری نہیں ہے، کیونکہ ان کا تمام چیزوں کا کنیکشن ایک ساتھ ہے، لیکن پانی اس کے ساتھ اولین درجے کا طاقت رکھتی ہے، تعویذات ان کے ساتھ اولین درجے کا طاقت رکھتی ہیں، اور ان تعویذات کے پیچھے بھی یہی مطلوب ہوتا ہے کہ آپ اس کو پی کے اپنے دل کو روشن کریں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔